गवाह रहता फिर 5 साल के बाद हमें गारंटी नहीं, लेकिन गौसे आजम कब के ही वो गौसे आजम का जमाना हो तकरीबन 970 साल का जमाना, वो सरकार आज भी उनकी गारंटी चल रही है। तो मैं ये यकीन कहता हूँ खत्म है खुदा की, आज हम जो गौसे आजम का नाम लेकर खानकाह मशहूरिया ईजाद कर रहे हैं, गौसे आजम गारंटी देंगे कि बेशक ये खानकाह मशहूरिया के साहिबजादों को, खलीफों को, मुरीदैन को और साहिब के चाहने वालों को और जितने भी यहाँ पर आशिकाने गौसुल और आए हैं सबकी गौसे आजम शिफात करेंगे। गारंटी मैं दे रहा हूँ क्योंकि कुरान पाक कहता है कि अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम व लहुम यहज़नून व ला तक़ूलू लिमन युक़तलू फी सबीलिल्लाह, जो अल्लाह की राह में मारे गए हैं तुम उनको मरे हुए ना समझो, वो जिंदा हैं। तो इसलिए मोहतरम दोस्तों, साहिब अल्लाह का एक शेर मुझे याद आ रहा है। आज आपके सामने हम आफताने मशकूरिया पीर मुर्शिद रहबर कामिल आफ्ताब इरफान खाक पाए रसूल वाले रसूल हज़रत सैयद शाह मशहूर अली शाह कादरी साहब के आस्थाने के सज्जादा नशीन आपके साहिबजादे अभी आपके सामने जो जलवा अफरोज हैं हजरत पीर तरीक़त चिराग़ मारिफत सैयद शाह सानी यूसुफ अली शाह कादरी सानी साहब और साहिबजादे आरिफ अली शाह कादरी साहब, और इस खाकसार को आप जानते ही हैं। बहरहाल साहिब अल्लाह को मुझे एक शेर याद आ रहा है कि मुझे आपने बुलाया, ये करम नहीं तो क्या है। हम यहाँ पर गौसे आजम की दुआ लेने आए हैं, कोई समझते हैं कि जानी साहब की बुलावे पर आए हैं, नहीं नहीं, ये जानी साहब की दावत खाने आए हैं, नहीं नहीं, दावत और गौसे आजम का सदका ये महीने के चांद रात से हर जगह से गुड़ीवाड़ा के हर जगह खा रहे हैं। अभी खाने की बात क्या करते हो, दुआ की बात करो। हम दुआ लेने यहाँ आए हैं, खाने नहीं। इसीलिए साहिब अल्लाह लिखते हैं कलाम में, मुझे आपने बुलाया ये करम नहीं तो क्या है गौसे आजम। हम साहिबों को आपने बुलाया है, ऐ मेरे आस्ताने मशकूरिया के कादरी चमन के दीवानों, ऐ मशकूरिया रहबर कामिल आस्ताब इरफान के सूरज की किरणों, जरा गुड़ीवाड़े की तरफ भी नजर डाल दो। महीना गौसे आजम का है, वहाँ भी गौस के दीवाने तड़प रहे हैं, मचल रहे हैं, जरा तुम भी उनके साथ जाकर मचल जाओ। तो इसलिए हम यहाँ पर आपसे मोहब्बत से बांटने के लिए आए हैं, बस हम बयानात करने के लिए नहीं आए। बयानात करने वाले तो उलमाए कराम बहुत हैं, बहुत तफसील से बयान करेंगे, मुफ्तियाँ कराम हैं। हम सिर्फ आप जैसे आशिकाने गौसुल वरा से आपस में प्यार और मोहब्बत से बात करने के लिए आए हैं, हम बयान के लिए नहीं आए। बस हम ये चाहते हैं कि गौसे आजम हमारी महफिल में जरूर तशरीफ लाएंगे। हम गौसे आजम का सदका लेकर यही दुआ करते हैं, चाहे गौसे आजम, ये दुनिया का हर उसूल ये है कि हर एक भी रिस्क खाता है, बस हमें ऐसा रिस्क अता करो जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल उससे राजी हो जाए। हमको दुनिया में भी कामयाबी मिले और कल खबर में भी कामयाबी मिले और हशर में भी, ये गारंटी हम आपसे मांगते हैं। सब दीन और दुनिया की दौलत नहीं मांगता, ताज तख्त और हुकूमत नहीं मांगता, मेरे अल्लाह मैं जन्नत नहीं मांगता, बस मेरी फरियाद में इतना तो असर हो जाए कि दिल जो तड़पे तो मोहम्मद को खबर हो जाए, दिल जो तड़पे तो गौसे आजम को खबर हो जाए। तो इसलिए मोहतरम दोस्तों, हम बस यही चाहते हैं। तो इसलिए मैं नात शरीफ के 2 अशयार पढ़ने से पहले अभी कुरान शरीफ की आयत आप सुने हैं और सरकार की हदीस शरीफ भी सुनो कि आका का फरमान है कि तनज़्ज़लुर रहमतुन इंदा ज़िक्रिस सालिहीन, जहाँ अल्लाह की रहमत नाजिल होती है, जहाँ अल्लाह का जिक्र होता है, जहाँ पर अंबिया का जिक्र होता है, जहाँ पर हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र होता है, जहाँ पर गौसे आजम का जिक्र होता है, जहाँ पर अल्लाह के नेक बंदों का जिक्र होता है, वहाँ पर अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। तो अल्लाह की रहमत नाजिल करने के लिए खास कर अल्लाह के फरिश्ते यहाँ पर हाजिर होते हैं। ये मेरी तुम्हारी बात नहीं, आका की हदीस शरीफ है, सही मुस्लिम की हदीस है। जरा आप मुस्लिम शरीफ की हदीस को देखो, आका की मुबारक बातों को उसमें लिखा है
کہ جہاں پر اللہ کی رحمت حاضر ہوتی ہے وہاں پر اللہ کے فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور اللہ کے فرشتے عرض کرتے ہیں اے اللہ ہم نے تیرے حکم کی تعمیل کی ہے، یہ رحمت والی جگہ پر آئے ہیں، تو اللہ فرماتا ہے کہ تم میری رحمت کو ایسا برساؤ کہ رحمت آسمان کو چھو لے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو لہٰذا محترم دوستو، اور آقا کی اور ایک حدیث شریف میں آپ کو بتاؤں کہ ہم سب کے آقا مولا رحمت عالم نور مجسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دیکھو دوستو، یاد رکھو کہ میں ہر ایک مومن کے گھر میں تشریف لاتا ہوں۔ میں ہر ایک مومن کے گھر میں تشریف آتا ہوں۔ دیکھو آقا کی بات سنو، بہت سارے لوگ جیسا کہ ابھی عارف علی شاہ خالد صاحب کہہ رہے تھے سرکار کہاں ہیں، مدینے میں رہ کر ہماری بات سنتی ہیں کیا؟ کہیں کہ بھائی ایسا سلام ہمیں سیکھا مارتے ہیں، وہ کہتے بھی لوگ بولتے ہیں ہماری سلام کو وہ کہاں سنتے بھائی، وہ تو مار کر مٹی میں مل گئے، کیوں پکارتے ہیں بھائی، سلام میں کیا ملتا بھائی؟ لیکن دیکھو دوستو، سرکار کا فرمان ہے کہ آقا فرماتے ہیں کہ میں ہر ایک مومن کے گھر میں تشریف لاتا ہوں۔ تو دیکھو یہاں پر عاشقان غوث الورا اتنے بیٹھے ہیں، سجادگان بیٹھے ہیں، ثانی یوسف علی شاہ قادری آستانے کے اس قادری چمن کے سجادے آپ کے سامنے جلوہ افروز ہیں، ادھر عارف صاحب بھی ہیں، ادھر مجید صاحب بھی ہیں، ادھر خلفاء کرام بھی ہیں، ادھر علماء کرام بھی ہیں، ادھر غوث کے دیوانے بھی ہیں، ادھر خواجہ کے دیوانے بھی ہیں، اور یہاں تک کہ یہاں کے 40 مسلمان بھی ہیں۔ آقا کا فرمان ہے جہاں پر 40 مسلمان ہوتے وہاں پر اللہ کا ولی ضرور ہوتا ہے۔ یہاں پر 40 کیا بلکہ 40 سے بھی زیادہ ہیں، تو یہاں پر ایک ولی کیا ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں۔ یہ میری بات نہیں، آقا کی حدیث شریف کی بات ہے۔ تو اس لیے ہر مومن کے گھر میں تشریف لاتا ہوں، تو ہمارا عقیدہ ہے کہ جب یہاں پر خانقاہ مشکوریہ ایجاد کیا گیا تو سرکار کیا جو ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ادھر مدینے سے تشریف لاتے ہیں، تو میرا ایمان ہے کہ آقا ہی نہیں بلکہ ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مولا علی بھی تشریف لاتے ہیں۔ مولا علی کیا حسنین کریمین بھی تشریف لاتے ہیں، حسنین کریمین کیا سرکار غوث اعظم بھی تشریف لاتے ہیں، سرکار غوث اعظم کیا غریب النواز بھی تشریف لاتے ہیں، غریب النواز کیا خواجہ بندہ نواز بھی تشریف لاتے ہیں، بندہ نواز کیا خواجہ نظام الدین اولیاء بھی تشریف لاتے ہیں، نظام الدین اولیاء کیا ابو علی شاہ قلندر بھی تشریف لاتے ہیں۔ ہر ایک سلسلے کے قادریہ سلسلے کے چشتیہ سلسلے کے ہر ایک سلسلے کے کیا بلکہ ہمارے صاحب اللہ مشکور علی شاہ قادری صاحب بھی تشریف لائے ہیں۔ تو اس لیے محترم دوستو، تو ایسی مبارک محفل میں نعت شریف کے 2 شعر پڑھوں۔ میں یہی چاہتا ہوں کہ ابھی عارف علی شاہ قادری صاحب بولے کہ جب یہاں پر حوض کا جھنڈا لہرایا گیا تو یہاں سے ساری بلا دور ہو گئی، بھاگ گئی۔ شیطان جیسا ہے غوث اعظم کا جھنڈا لہرا گیا تو یہ علاقے میں جہاں بھی ہو بھاگ کر چلے گیا۔ جیسا ہی سورہ فاتحہ پڑھے تو جب ہی پہلے ہی بھاگ گیا، اور جھنڈا لہرایا تو گولی والے سے دور بھاگ گیا۔ تو یہ مت بھولو کہ کبھی کبھی شیطان پھر آنے کی کوشش بھی کرتا، بہت بڑا کمال والا ہے وہ۔ شیطان کو نہیں یاد کرتے، اللہ کو یاد کرتے تو شیطان کو یاد کرتے۔ شیطان کو ہندوستان والے کیا، پاکستان والے کیا، امریکہ والے کیا، ہر جگہ والے شیطان کو یاد کرتے ہیں۔ اللہ سے پہلے بھائی ذرا مصلی اللہ مسلح کو ذرا امام صاحب جو مسلح لپٹ کے اٹھتے نماز کے وقت میں، بھائی کھانے کو کھانا لگا مسجدوں میں شیطان گھستا۔ ارے بھائی ایک ہندوستان کیا پورے دنیا کے مسجدوں میں گھس رہا ہے، دیکھو اللہ کا وہ شیطان۔ مگر آقا فرماتے ہیں کہ یہ شیطان گھسے گا لیکن میرے مومن بندے جہاں ہوتے ہیں، میرے آل رسول کے چاہنے والے ہوتے ہیں، وہاں پر ہرگز گھس نہیں سکتا۔ تو اس لیے کیا ہے آج بڑی والے میں شیطان آنا بھی تو ڈرتا ہے۔ ہمارے بیرون ضلع میں شیطان بہت زیادہ دوڑتا ہے، لیکن ہم دیکھتے کیا ہے بڑے والے میں شیطان کم دوڑتا ہے۔ چلو غوث اعظم کا یہاں پر خاص فضل ہے، اسی لیے تو کم دوڑتا ہے۔ تو دیکھو نعت شریف کے 2 شعر آپ بھی میرے ساتھ پڑھیں۔
نعت شریف میں یہ ابھی صاحب اللہ بولے تھے کہ یہ آواز مدینے سے پہنچنا کیا قربانی انشاءاللہ عاشقہ ہے. آپ یہ نہیں سمجھنا کہ عاشق کمزور ہے، لیکن عاشق کمزور تو ہے لیکن شہزور ہے. تو دیکھو صاحب کا ایک شعر ہے، کہ عبداللہ کے گھر سے جہاں میں نور اترنے والا ہے. یہ نور کی محفل ہے، نور والے غوث اعظم ہیں، نور والے ہمارے آقا ہیں، نور والے آقا کے دیوانے ہیں. تو آقا ضرور آئیں گے. تو یہ سرکار کا نور کہاں سے آیا؟ ہمارے آقا کے ابا حضور عبداللہ سے آیا اور ان کی امی صاحبہ آمینہ سے آیا. تو اسی لیے کا شاعر مطلب کرتے ہیں کہ عبداللہ کے گھر سے جہاں میں نور اترنے والا ہے، آمینہ بی بی گود میں تیرے چاند اترنے والا ہے، آمینہ بی بی گود میں تیرے چاند اترنے والا ہے. عبداللہ کے گھر سے یہاں پر حضرات اترتا ہے، لیکن آج خاص یہاں پر ضرور اترے گا. کیا بولو اترے گا یا نہیں؟ عبداللہ کے گھر سے یہاں پر نور اترنے والا ہے، آمینہ بی بی گود میں تیرے جان اترنے والا ہے. تو دیکھو شاعر مطلب لکھتے ہیں کہ چمن کے بلبل خلد کی حوریں سب یہ ترانہ گاتی ہیں. ارے فرش زمین پر عرش بری کا، فرش زمین پر عرش بری کا دولہا آنے والا ہے. فرش زمین پر عرش بری کا دولہا آنے والا ہے. سے بولو فرش زمین پر عرش بری کا دولہا آنے والا ہے. ارے فرش زمین پر عرش بری کا دولہا آنے والا ہے. جب دولہا آتا ہے تو ہم کیا بولنا؟ جب دنیا کا لیڈر آتا ہے تو کیا کیا بولتے نہیں؟ بولو آقا آتے ہیں تو کیا بولنا؟ تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ سرکار کی آمد. سبحان اللہ، ہمارے عاشقان رسول بہت تیار ہیں. تو سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، ذرا زور سے بولو، سب مل کر بولو، جھوم کے بولو، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد. تو محترم دوستو، تو شاعر محترم بھی کیا لکھتے ہیں کہ سرکار کی شہر مبارک کی تاریخ دیکھو کیا لکھتے ہیں. آمینہ بی بی گود میں تیرے چاند اترنے والا ہے. ارے ہوٹ گلابی ہنستا چہرہ، ہمارے آقا کا چہرہ کیسا ہے؟ چودھویں رات کا چاند ہے. میری بات نہیں، ابو بکر صدیق کی بات ہے. صحابی کی نظر سے دیکھو چاند نظر آئے گا، ارے وہابی کی نظر سے دیکھو تو کچھ بھی نظر نہیں آئے گا. دل میں عشق رسول جما کے دیکھو، تم کو صاحب میں غوث اعظم کا جلوہ نظر آئے گا. تو اس لیے کہتے ہیں ارے ہوٹ گلابی ہنستا چہرہ جیسے کھلا ہے کوئی گلاب. ارے نور سراپا، نور سراپا نوری چادر، بولو نور سراپا نوری چادر، نور سراپا نوری چادر، نور سراپا نوری چادر، نوری بستر والا ہے. نور سراپا نوری چادر، نوری بستر والا ہے. ارے عبداللہ کے گھر سے جہاں میں نور اترنے والا ہے. عبداللہ کے گھر سے جہاں میں نور اترنے والا ہے. آمینہ بی بی گود میں تیرے چاند اترنے والا ہے. آمینہ بی بی گود میں تیرے چاند اترنے والا ہے. تو دیکھو یہ ہماری خوش نصیبی نہیں تو پھر کیا ہے؟ تو خوش نصیبی پر ہمیں ناز کرنا چاہیے. اگر کسی کو
किसी एमएलए की सीट मिल गई या एमपी की सीट मिल गई तो अपने आप को नाश करता है। हमको गौसे आजम का सदका मिल गया, गौसे आजम का दामन मिल गया, सरकार का करम मिल गया, उनकी प्यारी प्यारी आल का महफिल मिल गई, उनका दामन मिल गया, तो हम क्यों नहीं नाश करना चाहिए? बोलो नाश करेंगे नहीं? जब दुनिया वाले 5 बरस के वास्ते में नाश करते हैं कि मुझे वो पार्टी की सीट मिल गई, तो हमको खबर में काम आने वाली, हशर में काम आने वाली, दुनिया में काम आने वाली वो दामन मिल गया, तो हम क्यों नहीं नाश करते? बोलो करना नहीं? अरे तो आज नसीबा जाग उठा है, बोलो क्या तुम्हारा हमारा नसीबा जागया नहीं? बोलो तो फिर बोलो, अरे आज नसीबा जाग उठा है, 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 आज संवरने दो मुझको, आज संवरने दो मुझको, आज नसीबा जाग उठा है, आज संवरने दो मुझको। तो किस लिए? खबर में मुझको मेरे आका, दुनिया में नहीं, खबर में मुझको मेरे आका जलवा दिखाने वाला है, खबर में मुझको मेरे आका जलवा दिखाने वाला है, खबर में मुझको मेरे आका जलवा दिखाने वाला है। अरे खबर में मुझको मेरे आका, खबर में मुझको मेरे आका, खबर में मुझको मेरे आका जलवा दिखाने वाला है। आमीना बीबी गोद में तेरे चांद उतरने वाला है, आमीना बीबी गोद में तेरे चांद उतरने वाला है। यार सरकार का करम देखो, अब तो सैफो सुरूर आया है, जिंदगी को शऊर आया है। अरे नाम लेते ही कमली वाले का सबके चेहरों पे नूर आया है। नूर आया है नहीं? जरूर है। ये नूर तो हमारे आका को खबर में पहचान लेंगे, तो मेरा आशिक है, देखो नूर बरसाया है मेरी महफिल में मेरी तारीफ सुनकर उसके चेहरे पे नूर आया है, तो कल खबर में हमारे आका अपना नूर हमारे खबर पर बरसाएंगे। बोलो बरसाएंगे नहीं? कि हमारी बात नहीं कि हर एक खबर में हमारे आका तशरीफ लाते हैं। अगर आशिक है तो पहचान लेता है कि हमारे आका हैं, अगर वहाँ भी है तो नहीं जानता, ये कोई नहीं उनके सामने नहीं समझता। अगर आशिक है तो उसकी जुबान खुद ब खुद कह देगी कि अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। तो इसलिए मोहतरम दोस्तों, शायर मुस्लिम में और एक शेर में मैं बोल के बात को खत्म करूं कि लब पर हमारे नाज के अशियार आ गए। अभी तक मैं जो क्या है पढ़ा है, नाज के अशियार पढ़ा, लब पर हमारे नाज के अशियार आ गए। अरे ऐसा लगा के सामने सरकार आ गए, ऐसा लगा के सामने सरकार आ गए। हम ये समझते हैं कि हम गौसे आजम को यहाँ पर कायम और दायम समझकर हम कलाम पढ़ रहे हैं। जैसा कि मेरी बात नहीं, देखो आशिक रसूल की बात देखो, शायर मतलब लिखते हैं कि ढला है नूर के सांचे में चेहरा गौसे आजम का। ये महफिल गौसे आजम की महफिल है, महीना भी उनका है। तो देखो क्या बात कह रहे हैं आशिक रसूल, ढला है नूर के सांचे में चेहरा गौसे आजम का, बनाकर खुद हुआ अनफास शैदा, और का नाम लो जुबान से, बनाकर खुद हुआ अरे अनफास शैदा गौसे आजम का। तो गौसे आजम को देखना है तो क्या देखना, कहाँ देखना? देखो आशिक रसूल क्या बोलते हैं कि फना की शेख होकर शेख में तुम देखो जिनको। गौसे आजम को देखना है तो कहाँ देखना? अपने फनाफी शेख में देखो, अपने रहबर में देखो, अपने पीर मुर्शिद में देखो, तुमको गौस नजर आएंगे। इसलिए साहिब अल्लाह ने कहा कि नबी का जलवा अली का जलवा, अली का जलवा वली का जलवा है। इसीलिए फरमाते हैं कि फनाफी शेख होकर शेख में तुम देख लो जिनको, रसूल अल्लाह का चेहरा है चेहरा गौसे आजम का, रसूल अल्लाह का चेहरा है चेहरा। तो बहरहाल मोहतरम दोस्तों, अभी हमारे साहिब अल्लाह की गुफ्तगू सुनना है। मैं बयान करने के लिए यहाँ पर नहीं खड़ा हूँ, बस आप जैसे आशिकों के साथ कुछ मैं भी अपनी इश्क का इजहार करने यहाँ पर खड़ा हूँ। बहरहाल एक दो बात कह के मैं अपनी बात को खत्म करूँ। तो देखो मोहतरम हज़रात,
غوث اعظم کی ایک تعریف بھی سنو. غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کے زمانے میں ایک آدمی جو اپنی بیوی بہت بڑی بیمار تھی، تو خادم جا کر غوث اعظم سے عرض کیا کہ اے آل رسول، اے جگر گوشے علی و بطول، اے ابو صالحہ کے آنکھوں کے تارے، اے بیوی فاطمہ کے دلارے، اے میرے ملجا، اے میرے ماوا، اے میرے سیدی، اے میرے مرشدی، سرکار ہے غوث اعظم، میری بیوی بہت بڑی بیمار ہے، میں نے دنیا کے ڈاکٹروں سے، دنیا کے حکیموں سے علاج کرایا، لیکن اس کی صحت ذرا بھی کام نہیں کی. میں نے سنا ہے کہ تمہارا دربار شاہی دربار ہے، تمہارا دربار آل رسول کا دربار ہے، تمہارا دربار غیبی فقیر کا دربار ہے، تمہارا دربار پیروں کے پیر کا دربار ہے. میں بس آخری میں اب ڈاکٹروں کے پاس جانا مجھے ایک دن گوارا نہیں کیا، بس میں تمہارے قدرتی ڈاکٹر سے تمہاری دعا لینے کے لیے آیا ہوں. سب ڈاکٹروں کے پاس گیا، میں مایوس ہو کر فیصلہ کر لیا کہ میرا فیصلہ میری بیوی کی صحت سنبھالنا ہے، بس تمہاری دعا سے ہی سنبھلے گی، یا تو اس کو موت آ جائے، مجھے کوئی پرواہ نہیں. تو غوث اعظم کی بارگاہ میں ایک خادم کی پکار سنے تو سرکار کا، غوث اعظم کا دل بھی مچل گیا کہ دیکھ یہ آل رسول کے گھرانے سے کتنی محبت لے کے آیا ہے میرے پاس. تو سرکار غوث اعظم بڑی جلالت میں آ گئے، بڑی رحمت میں آ گئے. سرکار اپنے مدینہ منورہ میں ابھی اپنے نانا کے پاس گئے تو ہم سمجھتے ہیں کہ سرکار غوث اعظم بغداد میں رہ کر مدینے کو کیسا چلے گئے. تو دنیا والے کوئی پوچھتے ہیں کیا صاحب، کیا کوئی مذاق کی بات کرتے ہیں کیا، یا کوئی ہپناٹزم کی بات کرتے ہیں کیا؟ نہیں، تم بڑی والا میں بیٹھ کر تمہارے امریکہ میں رہنے والے دوست تو ابھی فون پہ تمہارے ویڈیو فون میں دیکھ لیتے ہیں. یہ کب ہوا؟ جبکہ تمہارا زمانہ 900 سال گزرنے کے بعد ہوا، لیکن 900 سال پہلے ہی غوث اعظم بول دیے کہ میں ساری دنیا کو ہاتھ میں راگی کے دانے کے جیسا دیکھ لیتا ہوں. یہ قدرتی کمپیوٹر ہے، یہ انسان کا ہاتھ کمپیوٹر کیا ہے؟ یہ تو بیٹری سے چلنے والا ہے. جیسے ہی بیٹری ڈاؤن ہو جائے گی تو تمہارا سیل فون بند ہو جائے گا، تمہارا لیپ ٹاپ. لیکن غوث اعظم کا لیپ ٹاپ ایسا ہے، وہ قدرتی لیپ ٹاپ ہے، وہ قدرت سے اس کو پاور ملتا جاتا ہے. وہ تو سورج سے، جیسا کہ آج کیا ہے، کیا خبر بولتے تو سیٹلائٹ اور جتنے بھی ٹاور چلتے ہیں، سولار سسٹم چلتے ہیں، تو کیا ہے غوث اعظم کیا ہے قدرتی ٹاور سے ان کی بیٹری کبھی ڈاؤن ہونے والی نہیں. اسی لیے غوث اعظم کا زمانہ قیامت تک مل گئے، مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آقا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. تو غوث اعظم جوش میں آ گئے اور آپ کے نانا جان کے اس زلفوں کو تھامے اور آپ کے قدم نانا جان کے قدموں میں رکھ دیے اور کہا کہ اے سیدی، اے میرے نانا جان، ختم خدا کی میں تمہارے سامنے، میں آل رسول کا واسطہ لے کر ختم کھاتا ہوں کہ تم میرے خادم کی لاج رکھ لینا. تو خادم کو زبان سے بولے کہ اے خادم، تو چلے جا، گھر چلے جا اور اپنی بیوی سے کہہ دینا اور اپنی بیوی کے